أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور اللہ کے لیے اچھے اچھے نام لے، سو تم ہمیشہ اس کو اچھے ناموں سے پکارو. جا القہار، سب کو قابو میں رکھنے والا. جس شخص کی کوئی حاجت ہو وہ اپنے گھر یا مسجد میں سر ننگا کر کے ہاتھ اٹھا کر 100 بار یا قہار کہے، انشاءاللہ اس کی حاجت پوری ہو جائے گی. جو اشراق کی نماز کے بعد سجدہ کر کے 7 بار یا قہار پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے غنی فرما دے گا. جس شخص کو دشمنوں سے خطرہ ہو وہ سورج نکلتے وقت اور رات کے آخری حصے میں دشمنوں کی ہلاکت کے لیے 100 بار پڑھے، یا جب پارو یا قہارو یا غل پپ شیش شدید، پھر کہے خوب حقی من ونی وعدا علا. باقاعدہ اس کا ذکر کرنے سے دنیا کی محبت اور ماں سوا اللہ کی عظمت دل سے جاتی رہے اور دشمنوں پر غلبہ ہو. اگر چینی کے برتن پر لکھ کر ایسے شخص کو پلایا جائے جو با وجہ سحر عورت پر قادر نہ ہو، سحر دفع ہو. جو شخص دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کثرت سے اس اسم کو پڑھے، انشاءاللہ دنیا کی محبت جاتی رہے اور اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جائے گی اور اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا. جو کوئی کسی ظالم سے ڈرتا ہو اس اسم کو فرض نماز کے بعد 306 بار پڑھا کرے، اللہ تعالیٰ اسے امن و امان میں رکھے گا اور دشمن پر غالب ہوگا، حاکم مہربان ہوگا اور خوف دل سے جاتا رہے گا. جو کسی مشکل کے واسطے اس کو 100 بار پڑھے، مشکل حل ہو. دشمن کو مغلوب کرنے کے لیے فرض و سنت کے درمیان 100 بار اس اسم کا پڑھنا بہت مفید ہے.